अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा फिरा मलिक हमीद। उम्मीद करें ना सारे दोस्त आप ठीक हो सन। अल्लाह पाक तो सलामत रखे, खुश खुरम रखे। हाजिर थी गए अज की एक वीडियो के नाल। जिहड़ा सारा अजकल सोशल मीडिया बहुत ही एडवांस थी गए। सारे जिहड़े देहातों के लोग हैं ये भी बहुत ज़्यादा दिलचस्पी घिंदे पैन, ख़ास तौर पर टिकटॉक के विच। टिकटॉक यकीन करो इस सारे मुआशरे को तबाह करके रख दिता है। ऐसी ऐसी बेहुदा ते वाह हयात किस्म की वीडियोज़ अपलोड थींदियां जे को बंदा देखदे ही सा को शर्म आती है कि यार सारे लोग किस पासे वेंदे पैन। असां भी बचपन गुजारा है, लेकिन ये है कि सारे दौर ये मोबाइल वगैरह को होंदे, ये फहाशी को नहीं होंदी जी अजकल है। तो इवें सारे नाल एक इलाका है नूरपुर थल। नूरपुर थल दे विच उहदा एक नवा ही इलाका है रंगपुर बघूर। उत्थों कल 3:15 बजे एक लड़की जिंदा नाम है इकरा अजीम, वो कत्ल थी है। कत्ल क्यों थी है? वजह क्या है? यह टिकटॉक है। वो 2 बच्चों की माँ है, तलाक थी हुई है, तो अपनी वालदा के कोल रही है। ना आई उनका इकरा अजीम, उम्र उनकी है 32 साल। 2 दे बाल ही हैं। वह शोर है को ना, पुछण वाला है कोई को ना। उस टिकटॉक के उत्ते अपनी ID बनाई है थल दी शहजादी के नाम को। उस तो बाद इन्होंने टिकटॉक दी वीडियोज़ आनियाँ हैं। पर सारे जिहड़े ये देहाती इलाके दे सारे लोग हैं ना, इस चीज़ को बड़ा मायूब समझते कि घर दियाँ खवातीन टिकटॉक के उत्ते आके वीडियो बनावें। उन्होंने वास्ते ये बहुत मायूब गाल है, सारे वास्ते भी मायूब गाल है कि सारे घर की कोई औरत टिकटॉक के उत्ते आके ऐसियां बोल्ड किस्म की वीडियोज़ बनावें तो बर्दाश्त असां भी नहीं कर सकते। कोई भी गैरतमंद बंदा बर्दाश्त नहीं कर सकता। हुण जिहड़े बंदा बाहर निकलता है, या इसको मारे उसका नाम है मोहम्मद बिलाल, कज़ा नहीं होंदा। जिहड़े बाहर निकलता है तो लोग जड़ा ना आवाज़ें कसने हैं, ये उनका कज़न है वे थल दी शहजादी दा, ये भी थल दा शहजादा है। किवें लोग गाली करन। उस इसको बारहा मना किया कि मेहरबानी कर तू टिकटॉक छोड़ दे, साकू इस इलाके दे विच वसन दे, साकू इस इलाके दे विच जीवन दे। जिहड़े पासे मैंने असां शर्मिंदा थीने हैं। अच्छा जेड़े पासे मैंने लोग पूछते वो एक थल दी शहजादी है, तेरी कज़न नहीं, तो असां उतना शर्म को मर मैंने हैं। तुसा ID खोलो थल दी शहजादी, तुसा आप ही देख सो कि जी वो वीडियोज़ उन्हें हैं। मैं हूँ क्या खा मरहूमा के बारे छोदी दुनिया तो टुर गई है। अपने अमालों का हिसाब उस आप देना है। लेकिन ये टिकटॉक जड़ा ना उसकी जान घिन गई है। कल वत वो 3:15 से उनके घर आए मोटरसाइकिल पर। वत इसको आकस कि मैं तेको अगे भी बार हाँ मना किया, तू बात नहीं आई। हुण भी तैं कुछ देर पहले टिकटॉक के उत्ते अपनी वीडियो अपलोड की है, तो तेको मना किया, तू बात नहीं आती पई। उस आके मेरी मर्जी है, मेरी जिंदगी है, मैं जिमें मर्जी के गुजारा, तू कौन होने मैं को रोकण वाला। उस आके असां तो इलाके दे विच वसूं तो नहीं ना, असां तो सिर चाह के टुरन दे ही कौन है। उस तू बेहतर नहीं कि तू होवे नहीं। उस जड़ा ना 3 बोर पिस्टल है उनते फैर किते, वो सिर फैर लगन, चेहरे ते फैर लगन, सीने ते फैर लगन, डेथ ही गई है उसकी। क्या फ़ायदा ऐसी ज़िंदगी का? कोई है फ़ायदा?
ہوں اگر کوئی اچھے عمال ہوئے نا تو اساں آکھوں یہ لڑکی شہید تھی گئی ہے، لیکن ہوں تو اساں یاد ہیں کہ لڑکی قتل تھی گئی ہے اپنے اس ٹک ٹاک دی وجہ کو۔ ساری اجے بھی سریکی لڑکیاں ایسیاں عورتیں ایسی ویڈیوز بنائی ہیں کہ ساکو شرم آتی ہے۔ میں اکثر سوچنا یار انہاں دے گھر والے کونی، انہاں دے بھیڑی بھرا کونی، یہ معاشرے دے وچ بے کیویں زندہ رہسن جیڑیاں یہ ویڈیوز بنائیں لوگ، کیا انہاں کو پوچھنے والا کوئی کونی؟ ہوں عالم جان ایک ودا تھے وہ بئی پتہ نہیں نال ہوں کیڑی بھونڈن جیڑی وہ ویڈیوز جو میں نہیں بنانی ہیں دیکھ کے شرم آندا، مردوں کو شرم آندا دیکھ کے، یقین کرو۔ ایسی ویڈیوز ہیں کہ میں کچھ آکھ نہ سکتا یار، لیکن یہ ذہن وچ رکھو کہ جڑے انہاں دے گھر والے ہیں وہ باہر نکلن دے کونے، معاشرے دے وچ وہ منہ دکھاون دے بھی کونی وے۔ یہ جیاں عورتوں دی کوئی لائف کونی، کوئی زندگی کونی، یہ جیاں عورتوں کو، یہ جیاں لڑکیاں کو اگلے ٹائم پاس واسطے تو انہاں دے نال دوستی کرے سن، لیکن کداں بھی یہ جیاں لڑکیاں نال کوئی شادی نہیں کریں دا۔ اور تو ایک بئی گل دساں، کئی بندے ایسے ہیں جنہیں اپنی بیویاں کو خود ٹک ٹاک تے گھن کے آئے کھڑوتے ہیں، نال انہوں نے ویڈیو بنائے دے کھڑوتے ہیں، سارا کچھ کرنے دے کھڑوتے ہیں۔ اور اکثر ڈٹھا گیا ہے کہ جیڑے اپنی بیویاں کو گھن کے آندے ہیں نا، یہ سوشل میڈیا دی دنیا ہے، اتنا ہک تو ہک فنکار بیٹھا ہوں دے سامنے، ایسا جال بھی چھیندے کہ وہ جڑا شوہر ہوندہ نا وہ منہ دے دا رہے ویندے تے پرلے دی بیوی گھن کے غائب تھی ویندے۔ پچھے جانت میں ایک ویڈیو بنائی آئی، ایک لڑکی میں آئی دبئی دا لڑکا آئی ہوں نال مجھے سیٹنگ تھی گئی، ان جناب وہ شوہر کو جناب اس کو اڑا میں تنال۔ کئی ایسے ہیں شوہر جنہیں اپنے بیویاں کوئی کھسوا کھڑ دیں۔ خاص طور تے میں اکثر پاکستان دے وچ ٹک ٹاک چلے بشک چلے اساں انہاں دے بند کر رہے ہو، لیکن اس دا ہی کہ جڑا نا کوئی قانون ہونا چاہیے، اس واسطے بھی کوئی لا ہونا چاہیے۔ پی ٹی اے دا کام ہے کہ جڑا نا بھئی اس دے اتے آبجیکشن لگنا چاہیے، یہ جی ویڈیوز دے اتے کوئی اصلے دی سمگلنگ کریں دا بیٹھا ہے۔ ہوں ارشمان نیازی دی ویڈیو آئی پئی ہے ٹک ٹاک دے، وہ کلاشن کوف دی جڑا ہے نا ایڈورٹائزمنٹ کریں دا بیٹھا ہے کہ جاندے کوئی 3.5 لاکھ 4 لاکھ ہے وہ آ کے گنے، یہ کوئی طریقہ ہے؟ ٹک ٹاک دے یہ جی ویڈیوز نہیں آمنیاں چاہیے، یہ جڑے پوزے پنگے لیندے بیٹھے یہ بھی ٹک ٹاک دے اتنے نہیں آمنے چاہیے۔ خاص طور تے یہ جنیاں لڑکیاں ٹک ٹاک دے اتنے آ کے ایسے بےہودہ ویڈیوز بنائیں کہ ساکو شرم آندی ہے۔ اساں سریکی ہیں، یقین کرو بھئی اساں سریکی جڑے ہیں غیرت مند لوگ ہیں، مہمان نواز لوگ ہیں، سب کچھ ہے، لیکن اساں لوگ یہ برداشت نہیں کریں دے کہ ساری سریکی بیلٹ دیاں لڑکیاں ایویں آویں۔ ایک وہ ڈی جی خان دی ڈول ڈی جی کنتے گئی ہے، اتھوں والے لوگوں کے نابل جڑے ریئیکٹ کیتا ہے اس کو آخر کہ ہوں ڈی جی خان کا نام استعمال کرے چا، سوال ہی پیدا نہیں تھیندا۔ تو سب کچھ سٹینڈ گننا چاہیے۔ یہ جڑیاں اپلوڈ کریں اس کو جڑا نا لائک نہ کرو، اس دی آئی ڈی فالو نہ کرو، انہاں دے ویو جڑے کم تھے نے اپنی موت آپ مر ویسے۔ یہ ٹک ٹاک پتہ نہیں کتنے لوگوں کی جان گھن چکا ہے، کئی لوگ جنہیں دنیا تو ٹک ٹاک کی وجہ کو ٹر گئے۔ اللہ پاک تھوڑا حامی و ناصر ہوئے۔ اج تو میرے یہ پیغام ہے کہ سوشل میڈیا دا مثبت استعمال کرو، مثبت ترین استعمال کرو۔ کل مل سوات انشاءاللہ کہ نئی ویڈیو دینا، کل تک اپنے بھرا ملک امید کو اجازت، رب سونے دے حوالے۔ اللہ حافظ۔